बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। पीर 6 जुलाई का आगाज़ हो गया है। ईरान के साबिक सुप्रीम लीडर सैयद अली ख़ामनाई के तशय्ये जनाज़ा के सिलसिले में आप मनाज़िर देख रहे होंगे तेहरान से मौसूल होने वाले, और उसके बाद मुख्तलिफ़ मकामात के ऊपर उनका जनाज़ा ले जाया जाएगा। और उन तकरीबात में या उन इज्तमात में क्या कुछ हो रहा है आप उससे आगाह भी होंगे। कुछ उसमें ज़ाहिर है कि ऐसी चीज़ें हैं जिन पर मैं आने वाली वीडियोज़ में बात करूँगा। इस वीडियो में हम स्पेसिफिकली बात करेंगे वो सिनेरियो जो इस दौरान डेवलप होता हुआ दिखाई दे रहा है, एक ऐसा जियोपॉलिटिकल सिनेरियो जो अमेरिका के लिए एक डरावना ख्वाब भी है, और अमेरिका की तारीख, हालिया तारीख में कम से कम ये एक बहुत बड़ा झटका है अमेरिका की साख को। जो कुछ होने जा रहा है उसके अब आसार सामने आना शुरू हो चुके हैं। उसके हवाले से हमने कुछ चीज़ें जो हैं वो तेहरान में होती देखी, और अब लगता यह है कि जो खलीजी ताकतें हैं, खलीजी ममालिक हैं, तमाम नहीं चंद खलीजी ममालिक, उन्होंने ईरान के साथ एक बहुत बड़े समझौते की तैयारी शुरू कर दी है। अपनी कुछ वीडियोस में मैंने इसका तज़किरा किया था, और अब चीज़ें जो हैं वो बड़ी एडवांस स्टेज पर पहुंच चुकी हैं। और ये एडवांस स्टेज ये है कि अब इसके ऊपर इंटरनेशनल मीडिया पर बाकायदा कुछ इन्फॉर्मेशन आना शुरू हो चुकी है। आपके सामने मैं एक आर्टिकल रखूँगा जो डेली टेलीग्राफ, द टेलीग्राफ बरतानवी जो ख़बर रसां इदारा है, उसकी एक सहाफ़ी हैं सोफ़ी यान। सोफ़ी यान जो है, जब आप उनका प्रोफाइल पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि वो एक बड़ी नामी ग्रामी सहाफ़ी हैं, और उन्होंने उनको बड़े प्रेस्टीजियस अवार्ड्स मिले हुए हैं, ड्रग ट्रैफिकिंग से लेके, ह्यूमन ट्रैफिकिंग से लेके, वॉर क्राइम से लेके, जो मुख्तलिफ़ ममालिक पर पाबंदियाँ लगाई जाती हैं, उनके एसेट्स को फ्रीज़ किया जाता है, और फिर एक बड़ा उनका करियर है जिसमें उन्होंने इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग की है। उन्होंने जो कुछ तफसीलात सामने रखी हैं उसकी कुछ जुज़ियात मैं आपके सामने पहले रख चुका हूं, लेकिन ये आर्टिकल बड़ा इंटरेस्टिंग है और ये हमें एक डीप इंसाइट देता है कि इस वक्त हमारे इलाके में जो मंजरनामा वकूअ पज़ीर हो रहा है, ये वो मंज़र है कि जिसका 28 फरवरी से पहले किसी को गुमान नहीं था। यानी वो मौका जिस वक्त ईरान के ऊपर, ईरान को तबाह बर्बाद करने के लिए, ईरान में रजीम चेंज के लिए, पासदारान इनकलाब का होल्ड ख़त्म करने के लिए, इनकलाब इस्लामी को अंडू करने के लिए ईरान के ऊपर एक बड़ा हमला किया गया। उस वक्त तक ये सिनेरियो किसी के गुमान में नहीं था, लेकिन आज डेली टेलीग्राफ अपनी हेडलाइन लगाता है कि गल्फ प्लान्स टू कट द यूएस आउट ऑफ ईरान डील, कि एक ऐसा समझौता ईरान के साथ, एक ऐसी डील गल्फ अपने तई खलीजी ममालिक करने जा रहे हैं कि जिसमें अमेरिका को बाहर रखा जाएगा, अमेरिका को बाहर निकालने का मंसूबा है। पहले मैं ये आर्टिकल आपके सामने ज़रा इसका तर्जुमा रख देता हूँ, और फिर हम बात करेंगे कि क्या ऐसा होना मुमकिन है, और अगर ऐसा हुआ तो फिर हमारा ये जो खित्ता है और बैनुल-अक़वामी मंजरनामा है, इस पर जो एक रीजनल रीअलाइनमेंट और एक ग्लोबल रीअलाइनमेंट का फेज़ शुरू हो गया है, वो किस तरीके से शेप अप होगा। तो सोफ़ी यान जो हैं वो क्या लिखती हैं? सोफ़िया यान जो हैं उन्होंने लिखा कि खलीजी ममालिक का ईरान मुआहदे से अमेरिका को बाहर निकालने का मंसूबा ट्रंप के दौर में वाशिंगटन की गिरती हुई साख के दरमियान इलाकाई कुव्वतें तेहरान के साथ नई सूरत हाल को तरतीब दे रही हैं। पहले मुज़ाकरात ईरान और ओमान के दरमियान हुए, फिर ओमान और कतर के दरमियान, उसके बाद ईरान और सऊदी अरब, और आखिर में कतर और सऊदी अरब के दरमियान। इन सब का मकसद ये तय करना था कि जंग के असरात ख़त्म होने के बाद इलाकाई बकाए बाहमी की शक्ल क्या होगी, यानी कि हम कैसे को एग्जिस्ट करेंगे, एक दूसरे के साथ मिलकर हमने कैसे रहना है। इस तरह की तेज़ तरीन सफारती सरगर्मियाँ तो अभी सिर्फ शुरू हुई हैं, और मज़ीद मुलाकातें मुतवक्के हैं, क्योंकि खलीजी ममालिक ईरान के साथ एक न्यू नॉर्मल को तरतीब दे रहे हैं। यानी कि एक नई मामूल की सूरत हाल, एक ऐसी सूरत हाल के जिसमें माजी के दुश्मन आज के दोस्त बन जाएं, माजी के दोस्त आज के दुश्मन बन जाएं, एक न्यू नॉर्मल इस्टेब्लिश हो रहा है। फिर आगे वो ये कहती हैं कि इन बातचीत में इस बात पर गौर किया गया कि आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाली ट्रैफिक को कैसे कंट्रोल किया जाए,
اور ممکنہ سیکیورٹی امرات کے بدلے خلیجی ممالک ایران کو کیا مالی ترغیبات فراہم کر سکتے ہیں؟ یعنی ایران کی جو ریجنل ہیجمنی ہے یا اس کی جو علاقائی وقت ہے، علاقائی حیثیت ہے، اس کو تسلیم کیا جا رہا ہے۔ آگے وہ یہ کہتی ہیں کہ یہ سب کچھ امریکہ اور ایران کے درمیان اگست کے آخر تک امن معاہدہ طے کرنے کے لیے جاری مذاکرات کے متوازی، یعنی کہ اس کے پیرالل لیکن ان سے الگ تھلگ ہو رہا ہے، یعنی کہ بہت ساری چیزیں سائیڈ بائی سائیڈ چل رہی ہیں۔ ایک طرف امریکہ ایران کے ساتھ انگیج کر رہا ہے جو اگست تک مذاکرات جو ہیں وہ کسی نتیجے پر پہنچنے ہیں، لیکن سائیڈ بائی سائیڈ یہ خلیجی قوتیں جن کا میں نے نام بھی لیا، جن کا یہاں پر تذکرہ بھی ہے، یہ سائیڈ بائی سائیڈ الگ تھلگ امریکہ کو درمیان میں رکھے بغیر ایران کے ساتھ انگیج کر رہے ہیں۔ مڈل ایسٹ انسٹیٹیوٹ کی سینئر فیلو آگے وہ ان کو کوٹ کرتی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کی ساکھ میں کافی حد تک کمی آئی ہے اور یہ سلسلہ کئی سالوں سے چل رہا ہے۔ اب سوچ یہ ہے کہ ہمیں ایران کے ساتھ اپنی سطح پر ہی کوئی مفاہمت کرنا ہوگی، یعنی وہ امریکہ بہادر جو 60 کی دہائی سے خلیجی ممالک کا مائی باپ تھا، ان کا نیٹ سیکیورٹی پرووائیڈر تھا، جو ان کے سر کی چھتری تھا، جو ان کے سروں پر ایک گھنا سایہ دار درخت تھا کہ میں تمہیں بچاؤں گا، اب وہ ختم ہو رہا ہے۔ امریکہ کی ساکھ میں کمی آئی ہے اور یہ ممالک کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپنی سطح پر کوئی مفاہمت کرنی ہے ایران کے ساتھ۔ اگر خلیجی ممالک واقعی اپنا الگ معاہدہ کر لیں تو اس پر حیرت نہیں ہونی چاہیے۔ فی الحال عوامی سطح پر پیغامات امریکہ کے موقف کے مطابق ہی ہیں، یعنی جیسا امریکہ چاہ رہا ہے تو پبلک پوسچرنگ ان ممالک کی بالکل ویسی ہی ہے جو امریکہ کو ناراض نہ کرنے والی ہے، ایران کے خلاف ہے۔ ایک علاقائی اتحاد کے حالیہ وزارتی اجلاس کے بعد جاری ہونے والے مشترکہ اعلامیے میں، جس میں امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے بھی شرکت کی تھی، آزادانہ، غیر مشروط اور بلا روک ٹوک جہاز رانی کی اہمیت پر زور دیا گیا اور آبنائے پر کسی بھی قسم کے ٹیکس، فیس یا کنٹرول حاصل کرنے کی کوششوں کو مسترد کیا گیا۔ چیٹم ہاؤس از اے پلیس، آپ بہت سارے لوگوں کو معلوم ہوگا، چیٹم ہاؤس رولز بھی ان کو کہا جاتا ہے، جہاں پر آپ گفتگو کھل کر سکتے ہیں۔ وہ گفتگو انٹرنیشنل ڈسکورس میں، لوکل ڈسکورس میں استعمال ہو سکتی ہے، لیکن اس کا سورس انونیمس رہتا ہے۔ برطانیہ میں ایک ایسا ہاؤس، ایک ایسی جگہ جہاں پر تمام مکاتب فکر کے اسکالرز، بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے لوگ وہ آتے ہیں، وہ گفتگو کرتے ہیں، اپنی انڈرسٹینڈنگ امپروو کرتے ہیں، لیکن وہ گفتگو باہر ان کے نام سے کرنے کی اجازت نہیں ہوتی۔ تو چیٹم ہاؤس کی ایک خاتون ہیں، ان سے انہوں نے بات کی، ان کے مطابق ان کے نقطہ نظر سے یہ ایک ریڈ لائن ہوگی، یہ ایک سرخ لکیر ہوگی، لیکن خلیجی سفارتکاروں اور ماہرین نے اس بات پر بھی روشنی ڈالی کہ ان کا ماننا ہے کہ ایران اپنے اس پتے کو اتنی آسانی سے نہیں چھوڑے گا، یعنی آبنائے ہرمز، جسے وہ اپنا سب سے بڑا ہتھیار سمجھتا ہے، اور انہیں ممکنہ نتائج کے بارے میں حقیقت پسند ہونا پڑے گا۔ دی ٹیلی گراف کو معلوم ہوا ہے کہ ایک ممکنہ اسکیم کے لیے مختلف تجاویز پر غور کیا جا رہا ہے، جس میں بظاہر آبنائے سے بارودی سرنگیں ہٹانے کے اخراجات پورے کرنے، ماحولیاتی نقصان کو کم کرنے، پورٹ چارجز یا انشورنس کے مقاصد کے لیے سروس فیس جمع کی جائے گی۔ ابھی یہ واضح نہیں ہے کہ کون سی تنظیم اس طریقہ کار کی نگرانی کرے گی، فنڈز کیسے جمع کیے جائیں گے اور فائنل رقم کس طرح موصول ہوگی۔ ایران نے پہلے ہی اس سمت میں قدم بڑھانا شروع کر دیا ہے اور اپنی نو تشکیل شدہ گلف اسٹریٹ اتھارٹی کے ذریعے یہ شرط عائد کر دی ہے کہ وہاں سے گزرنے والے جہازوں کے لیے ایرانی انشورنس ہونا ضروری ہے۔ یہ شرط اس 60 روزہ مہلت کے ختم ہونے کے بعد نافذ العمل ہونی ہے، جس کے دوران تہران اور واشنگٹن ایک طویل مدتی معاہدے تک پہنچنے کی کوشش کریں، یعنی کہ ابھی سب فری ہے، اس کے بعد آپ کو ایران سے بیمہ کروانا ہوگا اپنے جہازوں کا اگر آپ یہاں سے گزرنا چاہتے ہیں۔ تو آگے وہ یہ کہتی ہیں کہ ایران کو اب اندازہ ہو گیا ہے کہ اس کے پاس جوہری ہتھیار سے بھی زیادہ مؤثر ہتھیار ہے، یعنی ہرمز، جسے وہ کسی بھی وقت استعمال کر سکتا ہے۔ اس کے لیے نہ کوئی ایسا انتظام ہوگا جہاں ایران کی ہی مرضی چلے گی، وہ اس برتری کو، لیوریج کو برقرار رکھنے کے لیے سب کچھ کریں گے۔ فیسوں کو جتنا بھی چھپا کر پیش کیا جائے، یہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو مطمئن نہیں کر سکے گا، جنہوں نے بار بار اور بارہا کہا ہے
کہ کسی بھی قسم کے چارجز کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ماہرین کو یہ بھی خدشہ ہے کہ اس سے خطرناک مثال قائم ہوگی۔ حالانکہ بین الاقوامی سمندری معاہدے کے تحت جو ٹرانزٹ فیس پر پابندی لگاتا ہے، جہاز کو فراہم کی جانے والی مخصوص خدمات کے لیے چارجز لیے جا سکتے ہیں، لیکن خلیجی ممالک کے پاس شاید کوئی اور چارہ نہ ہو۔ ایران کے پاسداران انقلاب نے گزشتہ ہفتے آبنائے میں موجود جہازوں کو دھمکی دی تھی کہ جب اقوام متحدہ ایران اور عمان نے پھنسے ہوئے جہازوں کو نکالنے کے لیے 2 راستوں پر اتفاق کر لیا۔ ایران نے اصرار کیا تھا کہ ان مخصوص راستوں کے لیے صرف وہی واحد اتھارٹی ہے، اور انتباہ کیا کہ ان راستوں سے باہر جہازوں کی آمد و رفت ممنوع اور انتہائی خطرناک راستہ ہے۔ اگلے ہی دن تائیوان کے ایک شپنگ آپریٹر نے بتایا کہ اس کے جہاز کو آبنائے میں نشانہ بنایا گیا، جسے امریکی حکام نے ایرانی ڈرون حملہ قرار دیا۔ امریکہ اور ایران کے درمیان عبوری جنگ بندی کے معاہدے پر دستخط کے بعد یہ اپنی نوعیت کا پہلا حملہ تھا۔ اس کے بعد واشنگٹن اور تہران نے ایک دوسرے پر جوابی حملے کیے جو خلیجی ممالک تک پھیل گئے۔ دونوں فریقین نے منگل کو قطر میں ہونے والے مذاکرات سے پہلے مزید حملے روکنے پر اتفاق کیا۔ امریکہ میں قائم ایک غیر منافع بخش تحقیقی ادارے سوفان سینٹر کی رپورٹ کے مطابق یہ ایرانی دھمکیاں اور حملے ممکنہ طور پر خلیجی ممالک، خاص طور پر عمان کے لیے ایک بالواسطہ انتباہ ہیں کہ اگر انہوں نے ایران کے ساتھ تعاون نہ کیا تو اچھا، میں اس خبر کے بعد میں اس کو جوڑوں گا اس عالمی منظرنامے سے کچھ چیزیں جو شاید ملا کر دیکھنے پر اس کا مطلب واضح ہوگا۔ آگے انہوں نے کہا کہ خلیجی ممالک، ان حملوں کے بغیر بھی خلیجی ممالک پہلے ہی اپنے آپ کو ایک ایسی صورتحال کے لیے تیار کر رہے تھے جہاں معاملات شاید معمول پر نہ آئیں۔ یہ کہنا ہے یاسمین فاروق کا، جو انٹرنیشنل کرائسس گروپ میں عرب خلیجی ممالک پر تحقیق کی سربراہی کرتی ہیں۔ وہ علاقائی مذاکرات کے ذریعے معاملات کو اپنے ہاتھ میں لینے جا رہے ہیں۔ توقع ہے کہ سعودی عرب علاقائی سیکیورٹی پر وسیع تر مذاکرات کی قیادت کرے گا، جبکہ دیگر آبنائے ہرمز کے انتظام کے حوالے سے ایران کے ساتھ براہ راست انفرادی ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ ایک اور گروپ میں عراق بھی شامل ہو سکتا ہے، جو اقتصادی طور پر آبنائے کے ذریعے تیل کی برآمدات پر منحصر ہے۔ خلیجی ممالک کے پاس سب سے بڑی برتری مالیاتی ہے، یعنی ایران میں سرمایہ کاری کرنے کی صلاحیت، جس کی معیشت پابندیوں اور جنگ کے اثرات کی وجہ سے شدید مشکلات کا شکار ہے۔ محترمہ فاروق کہتی ہیں وہ محسوس کرتے ہیں کہ جنگ ختم ہونے کے بعد یہ ایران کی سب سے کمزور رگ ہوگی، ایکلیس ہیل ہوگی، لیکن وہ اپنے سامنے موجود خطرات کو کم کرنے کے لیے ایران سے رعایتیں مانگیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ ایران کے پاس موجود میزائلوں کی تعداد کو محدود کیا جائے، یا اس کے حامی گروپوں پراکسیز کو مسلح کرنے کی کوششوں کو روکا جائے، جنہوں نے اس جنگ میں خلیجی ممالک پر بھی حملے کیے تھے۔ خلیج کے اندر جاری متعدد الگ الگ ملاقاتیں اور تہران واشنگٹن کے وسیع تر مذاکرات اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ یہ خطہ اب بنیادی طور پر امریکہ پر انحصار کرنے کے مائنڈ سیٹ سے باہر نکل رہا ہے۔ محترمہ فاروق نے کہا امریکہ ان کے دفاعی ڈھانچے اور دفاعی نظام کی ریڑھ کی ہڈی رہے گا۔ طویل عرصے سے خلیج کے دفاعی تعلقات اور ہتھیاروں کی خریداری پر امریکہ کی اجارہ داری رہی ہے۔ جو کچھ امریکہ کے پاس نہیں ہے یا جسے جلد حاصل نہیں کیا جا سکتا، یا اگر امریکہ کے پاس ایرانی خطرے سے نمٹنے کے لیے کچھ نہیں ہے تو وہ اسے کہیں اور تلاش کریں گے۔ یہ تبدیلی ڈائیورسیفیکیشن پہلے ہی شروع ہو چکی ہے۔ مئی میں کویت نے ڈرونز اور ایئر ڈیفنس سسٹم خریدنے کے لیے ترکی کے ساتھ ایک دفاعی فریم ورک قائم کیا۔ یوکرین نے بھی حال ہی میں سعودی عرب، قطر اور متحدہ عرب امارات کو ڈرون برآمد کرنے کے معاہدوں پر دستخط کیے ہیں۔ خلیجی ممالک مزید آگے دیکھ رہے ہیں۔ سعودی عرب نے مصر، پاکستان اور ترکی کے ساتھ ایک نئے کوآڈ میں کئی ملاقاتیں کی ہیں۔ امریکہ پر اعتماد ڈونلڈ ٹرمپ کی پہلی انتظامیہ کے وقت سے ہی کم ہو رہا ہے، خاص طور پر 2018 میں جب وہ ایران جوہری معاہدے سے دستبردار ہوئے تھے، جس کے نتیجے میں تہران نے بتدریج اپنے جوہری پروگرام پر لگی پابندیوں پر عمل کرنا بند کر دیا۔ پھر ٹرمپ کی موجودہ مدت میں ان کے ایران کے ساتھ 2 بار جنگ میں جانے کے فیصلے اور نیٹو سے نکلنے کی دھمکیوں نے کئی ممالک کو پریشان کر دیا ہے کہ واشنگٹن کی طرف سے کاغذ پر کیے گئے وعدے پر شاید کوئی بڑی ضمانت نہیں، اس پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا، لیکن وہ شاید اب بھی اعتماد بحال کرنے کا کوئی طریقہ تلاش کرنے کی کوشش کریں گے، شاید 2025 میں اس صدارتی حکم نامے کی طرز پر، جس پر ٹرمپ نے ریاست قطر کی سیکیورٹی کی ضمانت دیتے ہوئے دستخط کیے تھے۔ پھر بھی خلیجی ممالک یہ محسوس کر رہے ہیں کہ ہمیں چیزیں اس مفروضے کے تحت کرنی ہوں گی کہ امریکہ وہاں موجود نہیں ہوگا، یعنی ہماری پشت پر امریکہ نہیں ہوگا، اور اگر وہ وہاں ہوا بھی تو وہ ایسے کام کر سکتا ہے جو ہمارے مفادات کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اور ایران کی طرف
गुज़श्ता बरसों में की जाने वाली तमाम सफारती कोशिशों के बावजूद बशमूल मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से बैनुल-अक़वामी मालियाती मरकज़ दुबई के ज़रिए इन पाबंदियों के शिकार फ़ंड्स मुंतकिल करने की इजाज़त देने के वो अब भी ईरान का निशाना बनते रहेंगे। ईरान की नई ज़्यादा सख्तगीर हुकूमत के आने से ये तशवीश शायद और भी बढ़ गई है। मिसाल के तौर पर माजी की हुकूमतों ने आबनाए हुर्मुज़ को कभी बंद नहीं किया था, जबकि वो इस पर अपने कंट्रोल को बतौर हथियार इस्तेमाल कर सकती थीं। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए खलीजी ममालिक अमरीकी फ़ौज को ख़ित्ते से मुकम्मल तौर पर जाने का नहीं कहेंगे, अगरचे वो टूटे हुए वादों पर मायूस ज़रूर हैं। लेकिन मोहतरमा फ़ारूक के मुताबिक वो अपनी हिकमत अमलियों को प्लान बी और प्लान सी के ज़रिए मजबूत करेंगे, ताकि अगर अमेरिका अपनी सिक्योरिटी ज़मानतों और दिफाई वादों को पूरा ना करे तो उनके पास मुतबादिल मौजूद हो। ये तो था आर्टिकल। अब ज़रा इसको मिला लें, 3-4 चीज़ें बहुत अहम। आपको याद होगा जंग के आगाज़ के कुछ ही अरसे के बाद मोहम्मद बिन सलमान के हवाले से डेरोगेटरी रिमार्क्स दिए थे डोनाल्ड ट्रंप ने फ्लोरिडा में अपने जो हामी हैं उनसे ख़िताब करते हुए, और हम उसका तर्जुमा करते हैं कि तलवे चाटता है मेरा, और असल में उसने जो लफ्ज़ किया था, इस्तेमाल किया था, दैट इज़ वेरी डेरोगेटरी। तो उसके फ़ौरन बाद क्या हुआ था? उसके बाद ये हुआ था कि सऊदी अरब में प्रिंस सुल्तान एयर बेस पर अमरीकी E-3 सेंट्री तैयारे को निशाना बनाया गया और उसकी तस्वीर उस हाई सिक्योरिटी एरिया से बाहर आ गई। जब सऊदी अरब में अमरीकी एम्बेसी में CIA का जो कंपाउंड था उसका निशाना बना, वो निशाना बना, उसकी तफसीलात बाहर आ गई। फिर ये होता है कि जब फ्रीडम ऑपरेशन प्रोजेक्ट फ्रीडम लॉन्च करता है अपना हुर्मुज़ खुलवाने के लिए डोनाल्ड ट्रंप, तो सऊदी अरब की तरफ से ये खबर आती है कि सऊदी अरब ने अपनी बेसिस देने से इनकार कर दिया। उसके बाद मोहम्मद बिन सलमान को दावतनामा दिया जाता है फ्रेंच प्रेसिडेंट इमानुएल मैक्रोन की तरफ से कि G7 समिट में आबनाए हुर्मुज़ और ईरान वाले मामलात पर बात कर रहे हैं, दुनिया की सबसे बड़े बड़े मुल्क इकट्ठे हैं, आप भी आइए। वो इनकार कर देते हैं, वो कहते हैं मेरी पहले से कुछ शेड्यूल्ड मुलाकातें हैं, मैं नहीं आ सकता, मैं शिरकत नहीं कर सकता। ये बड़ा वाज़ेह इशारा था कि सऊदी अरब जो है वो अपनी पॉलिसी में एक बड़ी तब्दीली ला रहा है। उसने इस खित्ते में नई रियलिटीज़ को एक्सेप्ट किया है। उसको ये समझ आ गई है कि मैं मुत्तहिदा अरब अमारात नहीं बन सकता, मैं मुत्तहिदा अरब अमारात वाली पॉलिसी को टो नहीं कर सकता। उसके अलावा जो इस वक्त रीजनल सिनेरियो डेवलप हो रहा है, इसमें मोहम्मद बिन सलमान और उनके मुल्क को ये तक देखना पड़ा। मार्को रूबियो ने विज़िट किया, तमाम जगहों पर गए, अमरीकी वज़ीर ख़ारजा उनके यहाँ नहीं गए। तो ये जब सिनेरियो सारे डेवलप होते हैं और जब आप उसको मिलाते हैं उन मनाजिर से कि सऊदी अरब का कहीं इन्विटेशन पब्लिसाइज़ नहीं हुआ था कि सैयद अली ख़ामनाई के जो तशीए जनाजा है उसमें कोई सऊदी डेलीगेशन आएगा या उसको इनवाइट किया गया है, ये ख़बरों में भी कहीं मौजूद नहीं था। तो पूरी दुनिया की आंखें फटी रह गईं जब उन्होंने अचानक देखा कि सऊदी अरब का डेलीगेशन, 5 रुकनी डेलीगेशन 22 फॉरेन मिनिस्टर की क़यादत में तेहरान में जो मैयत है उसके सामने अपेयर होता है, वहाँ पर कुरानी आयात तलावत की जाती हैं और सऊदी अरब पेज़ रिस्पेक्ट्स टू द लेट फॉर्मर सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान सैयद अली ख़ामनाई। ये वो सफारती ज़लज़ला है जो वक़ूअ पज़ीर हो चुका और ये वो मनाजिर हैं जो लोग देख चुके। अब इसके बैक एंड पर चलने वाली स्टोरी मैच्योर हो भी सकती है और नहीं भी। अमेरिका के पास बहुत तरीके हैं, अमेरिका अगर अलाउ ना करना चाहे, अमेरिका इसमें रखना डालना चाहे, गेम ख़राब कर सकता है। लेकिन सऊदी अरब बहरहाल एक ऐसी ट्रैजेक्टरी पर है अलॉन्ग विद कतर एंड ओमान, नॉट नेसेसरली बहरीन, कुवैत एंड UAE जो अपना रास्ता मुख्तलिफ चुनते हुए नज़र आ रहे हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात जो इस वक्त GCC में उस तरीके से शायद कंटिन्यू ना करे या इस तंजीम को मुमकिना तौर पर कोई बड़ा धचका लग जाए जिस तरीके से OPEC एंड OPEC प्लस से मुत्तहिदा अरब अमारात ने निकलने का ऐलान किया। और फिर हम ये देखें कि जो इस रीजन का सबसे बड़ा भाईचारा है गल्फ़ कोऑपरेशन काउंसिल, खलीजी ममालिक की ताउन काउंसिल, उसमें कोई दरार पड़ जाए, बहरहाल एक बड़ा साइज़मिक स्केल के ऊपर एक बड़ी टेक्टोनिक शिफ्ट है और साइज़मिक स्केल के ऊपर एक बड़ा ज़लज़ला है जिसको एक्सपीरियंस किया जा रहा है।
یہ کس جانب جا کر میچور ہوتا ہے؟ چائنا، رشیا، دے آر گوئنگ ٹو بی ویری میجر پلیئرز، اینڈ انٹرسٹنگلی پاکستان از گوئنگ ٹو بی ویری ویری امپورٹنٹ، بہت امپورٹنٹ ہوگا پاکستان۔ سعودی عرب اور ایران دونوں کے ساتھ بہترین تعلقات، سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدہ، ایران کے ساتھ معاملات کا انٹرلیکیوٹر، میڈیٹر ہونے کے ناطے، اور بینگ اے پوٹنٹ نیوکلیئر پاور، پاکستان اس میں اس نئے تعاون کے معاہدے میں جو ایران کے ساتھ ممکنہ طور پر بہرحال ہونا ہے، کہ ایک ایسا وقت جب اسی معاہدے میں جو ہونے جا رہا ہے اس میں ایران کی پروگزیمٹی سے امریکہ کو دور جانا ہے۔ اب امریکہ کے پاس آپشن یہ ہے کہ یا تو وہ العدید ایئر بیس، علی السالم ایئر بیس، الزفرہ ایئر بیس، بورنگ ایئر بیس، اس کے بعد جو 5th فلیٹ کا ہیڈ کوارٹر ہے بحرین میں، ان سب پر اربوں ڈالر کا ہونے والا نقصان، تباہ شدہ ایکوپمنٹ، نون لوکیشن، ٹارگٹ ود ان ریچ ہونا، یہ تمام ولنریبلٹیز کے ساتھ وہ دوبارہ سے اربوں ڈالر لگا کر اس کو تعمیر کرے، اور اس کے لیے سامان بھی اسی تنگ آبی راستے سے لے کر آیا جائے جہاں پر ایران کا اسٹرانگ ہولڈ، انسٹرینگل ہولڈ موجود ہے، یا پھر امریکہ ایران کی پروگزیمٹی سے دور جا کر یہ بیسز بنائے۔ جب وہ دور جا کر بیسز بناتا ہے خطے سے، ایک طریقے سے اس کا پارشل ڈپارچر یا ایونچول ڈپارچر ہوتا ہے، تو ایسے وقت میں ایران کے ساتھ لامحالہ ایک ایگریمنٹ ہونا ہے، کچھ سیکیورٹی گارنٹیز ایکسچینج ہونی ہے، کچھ ایران نے گارنٹیز دینی ہیں، کچھ ایران نے گارنٹیز لینی ہیں، اور اس میں میرا خیال ہے کہ آنے والا جو وقت ہے دیٹ از گوئنگ ٹو بی ویری امپورٹنٹ ڈپلومیٹیکلی، جس پر گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔